بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. ناظرین کرام، اللہ مالک الملک نے ہم سب کو پیدا کیا اور پھر ہماری رشد و ہدایت کے لیے سرتاج رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا. سرتاج رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس، جو بعثت سے پہلے بھی صادق اور امین کے لقب سے پکاری جاتی تھی، ان پہ نازل ہونے والا قرآن اس حقیقت کو بیان کر رہا ہے. انما یفتری الکذب، جھوٹ گھڑنا ان لوگوں کی عادت ہے. الذین لا یؤمنون بآیات اللہ، جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں لاتے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْكَاذِبُونَ، یہی آیات کو سننے اور پڑھنے کے بعد پھر بھی اپنے پاس سے باتیں گھڑ لیتے ہیں، یہی لوگ جھوٹے ہیں. آج ہماری گفتگو کا محور ہوگا جھوٹ اور اس کی خطورت، جھوٹ اور اس کی ہولناکیاں. عربی زبان میں الکذب کا مطلب ہے جھوٹ بولنا، جان بوجھ کر غلط خبر دینا. عربی زبان میں کذبت العین جب استعمال کیا جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے آنکھ کا دھوکہ دینا. ایک مسلمان جھوٹ بول کر دوسرے مسلمان کو دھوکہ دینا چاہتا ہے، جبکہ دھوکہ دینا یہ مسلمان کی صفت نہیں، یہ منافقین کی صفت میں سے ہے. کذبہ جب استعمال کیا جائے اس کا مطلب ہوتا ہے دروغ بیانی کا الزام لگانا. جب جھوٹا جھوٹ بولتا ہے تو المرء یقیس علی نفسی، ہر شخص اپنے آپ پہ ہی دوسروں کو قیاس کرتا ہے، وہ دوسروں پر بھی جھوٹا ہونے کا الزام لگاتا ہے. اکذبہ جب استعمال ہو اس کا مطلب ہوتا ہے جھوٹ پر آمادہ کرنا. جھوٹ بولنے والا چونکہ فطرت کے اصولوں کی مخالفت کرتا ہے، اب اس مخالفت کی وجہ سے اسے اکیلا رہ جانے کا خطرہ جو لاحق ہوتا ہے، ان خطرات سے دور ہونے کے لیے اور اپنے ساتھی تیار کرنے کے لیے وہ دوسروں کو بھی جھوٹ پر آمادہ کرتا ہے. عربی زبان میں التکاذیب، جھوٹی، لغو اور باطل گفتگو اور باتوں کو کہا جاتا ہے. جھوٹ حقیقت میں باطل چیز ہے، لغویات میں سے ہے اور فضول گفتگو ہے. اس لیے ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ جھوٹ کے متعلق لکھتے ہیں الکذب هو الاخبار بالشیء على خلاف ما هو علیہ سواء كان عمدا ام خطأ سواء كان عمدا ام خطأ
جھوٹ کہتے ہیں، هو الاخبار بالشيء على خلاف ما هو عليه، خلاف حقیقت کسی چیز کے متعلق خبر دینا، خواہ انسان جان بوجھ کر ایسا کرے یا اتنی لاوبالی سے گفتگو کرتا ہے کہ اس کو پرواہ ہی نہیں کہ اس کی زبان سے سچ نکل رہا ہے کہ جھوٹ نکل رہا ہے۔ تو جھوٹ جس کے متعلق علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، اعظم الخطایا عند اللہ اللسان الكذوب، سب سے بڑی غلطی جھوٹی زبان ہے۔ وشر الندامة ندامة يوم القيامة، انسان دنیاوی ندامتوں سے بچنے کے لیے جھوٹ بولتا ہے، لیکن سب سے بڑی ندامت اور سب سے بری ندامت قیامت کے دن کی ندامت ہے، جب یہ جھوٹ ساری کائنات کے سامنے کھل جائے گا۔ اللہ ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے۔ جھوٹ کی قباحتوں کو بیان کرتے ہوئے، اس کی ہولناکیوں کو بیان کرتے ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے چند پیغامات چھوڑے ہیں، جن میں سے چند کا تذکرہ آپ کے سامنے ہم رکھیں گے۔ سب سے پہلی بات، جھوٹ ایمان کے منافی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آیت المنافق ثلاث، منافق کی تین نشانیاں ہیں، اذا حدث کذب، جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَف، منافق جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے، وَإِذَا اؤْتُمِنَ خَان، یہ منافق کی تیسری نشانی ہے کہ جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو وہ خیانت کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں یہاں تک فرما دیا، ثلاث من كن فيه فهو منافق وان صام وصلى، تین خصلتیں اگر کسی شخص میں آ جائیں تو وہ منافق بن جاتا ہے، خواہ وہ نماز بھی پڑھتا ہو یا روزے بھی رکھتا ہو، وقال انی مسلم، اور اس بات کا دعویٰ بھی کرتا ہو کہ میں مسلمان ہوں، من، کون سا شخص، اذا حدث کذب، جو بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، واذا وعد اخلف، جب وعدہ خلافی کرتا ہے، جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے، واذا اؤتمن خان، اور جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو وہ خیانت کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دو حدیثوں میں جھوٹ منافق کی نشانی بیان کی ہے، مومن جھوٹ سے بچنے والا ہے، اور جھوٹ اسی لیے ایمان کے منافی ہے۔ دوسری بات، جھوٹ انسانی اخلاق کا مخالف ہے اور دشمن ہے۔ جھوٹ بولنے والے کا اخلاق کبھی بھی بلند نہیں ہو سکتا۔ احنف ابن قیس بیان کرتے ہیں، لا مروءة للكذوب ولا سؤدد للبخيل ولا ورع لسيء الخلق، جھوٹے آدمی کی کوئی عزت نہیں ہے، کوئی مروت نہیں ہے، اور بخیل آدمی کبھی سردار نہیں بن سکتا۔ ولا ورع لسيء الخلق، جس کا اخلاق اچھا نہیں وہ متقی اور پرہیزگار نہیں بن سکتا۔ اسی لیے عبد الرحمن ابن مہدی رحمہ اللہ رحمت واسعہ بیان کرتے ہیں، لا يكون الرجل اماما يقتدى به حتى يمسك عن بعض ما سمع
کوئی بھی شخص اس وقت تک مقتدا نہیں بن سکتا، اس وقت تک قائد نہیں بن سکتا جب تک سنی سنائی باتوں کو چھوڑ نہیں دیتا، کیونکہ سنی سنائی باتوں کو بھی مان لینا اور سنی سنائی بات کو آگے کر دینا یہ بھی ایک جھوٹ ہے۔ تیسری بات، جھوٹ انسانی ذلت کا سبب ہے۔ انسانی سوچ ہے کہ شاید میں جھوٹ بول کر عزت پالوں، لیکن جھوٹا انسان کبھی عزت نہیں پا سکتا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، لَأَن يَضَعَنِ الصِّدْقُ وَقَلَّمَا يَضَعُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَن يَرْفَعَنِ الْكَذِبُ وَقَلَّمَا يَفْعَلُ۔ سچ بول کر بسا اوقات مجھے پستی دیکھنا یہ زیادہ پسند ہے کہ میں جھوٹ بول کر عزت حاصل کروں، بلندی حاصل کروں جو ہو نہیں سکتی۔ اور سچ بولنے والے کو وقتی طور پہ تو کوئی مشکل آ سکتی ہے، لیکن فی نہایت المطاف آخر مالک الملک اس کو عزتوں سے ہی نوازتے ہیں۔ اس لیے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، الکذب لا يصلح منه جد ولا هزل، جھوٹ جائز نہیں ہے، خواہ انسان مذاق کرتے ہوئے جھوٹ بولے یا قصدن اور عمدن جھوٹ بولے، دونوں شکلوں میں جھوٹ بولنا جائز نہیں ہے۔ چوتھی بات، جھوٹ ایک ایسا وصف ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برداشت نہیں کرتے تھے، بلکہ یہ عمل آپ کی ناراضگی کا سبب بن جاتا۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، كان اذا اطلع على احد من اہل بیتی كذب كذبة لم يزل عنه معرضا حتى يحدث منه توبة۔ سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب یہ پتہ چل جاتا کہ فلان شخص نے جھوٹ بولا ہے، اس وقت تک اس سے اعراض فرماتے جب تک اس سے توبہ نہ کروا لیتے۔ لیکن آج سوء اتفاق ہے، امت تربیت کی راہوں سے دور ہو چکی ہے، اور آج ایک فیکٹری کے ایڈمن اور مینیجر اپنی متحتی میں کام کرنے والوں سے زبردستی جھوٹ بلواتا ہے، اپنی سیٹ پہ بیٹھا بیٹھا کہہ دیتا ہے کھڑے ہو کے کہ جاؤ باہر کہہ دو کہ میرے باس اس وقت سیٹ پر نہیں ہے۔ بلکہ جھوٹ بول کر ٹالنے والے، اس متحتی میں کام کرنے والے کو پرائز ملتا ہے کہ تو نے آج میری جان چھڑا دی، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ اعراض فرمایا کرتے، ناراض ہو جاتے اس وقت تک جب تک اس سے توبہ نہ کروا دیتے۔ میری اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو جھوٹ جیسی مہلک بیماری سے محفوظ فرمائے۔ ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے کہ جھوٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناراضگی کا سبب ہے، بلکہ جھوٹ تو انسان کی بربادی کا سبب ہے، جھوٹ تو انسان کے لیے بربادیاں لے آتا ہے۔ حکیم بن حزام رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، البیعان بالخیار ما لم يتفرقا فإن صدقا
وَبَيَّنَا بُورِكَ لَهُمَا فِي بَيْعِهِمَا. دو مسلمان بھائی آپس میں کسی چیز کی خرید و فروخت کرتے ہیں، ڈیل کرتے وقت گفتگو شروع ہوئی، بات مکمل ہوئی اور وہاں سے اٹھ کے چلے گئے ہیں تو وہ ڈیل پختہ ہو گئی. مَا لَمْ يَتَفَرَّقَا، وہاں بیٹھے بیٹھے اپنی کی ہوئی گفتگو میں تبدیلی کر سکتے ہیں. جب وہ ڈیل ختم ہو گئی، بات چیت مکمل ہو جائے، تو پھر اس میں کسی قسم کی ماڈیفکیشن کرنے کی اجازت نہیں ہے. ہاں اگر وہ اختیار دے دے کہ 3 دن آپ کو اختیار ہے، 3 دن کے اندر آپ اس چیز کے متعلق اپنا ذہن بنا لیں، اگر تو آپ کو پسند ہو تو لے لیجئے گا، اگر نہ 3 دن کے اندر اس کو آپ واپس کر سکتے ہیں، بصورت دیگر یہ واپس نہیں ہوگی. فَإِن صَدَقَا وَبَيَّنَا، اگر خریدنے والا اور بیچنے والا دونوں سچ بولے ہیں اور حقیقت کو بیان کر دیں، چیز والا بھی اس کے نقائص کو واضح کرے اور جس نے پیمنٹ کرنی ہے وہ بھی سیدھی بات کرے کہ میں اس انداز سے پیمنٹ کر سکوں گا، تو مالک الملک اس سچائی کی وجہ سے اس کو انعام کیا دیں گے. بورک لہما فی بیعہما، بلا شبہ نقص بیان کرنے سے چیز کی قیمت تو تھوڑی لگتی ہے، لیکن خالق و مالک سرتاج رسول کی مقدس زبان سے یہ کہلوا رہے ہیں، ان کی سچائی کی وجہ سے مالک الملک دونوں کے مال میں برکت فرما دیں گے. وَإِن كَتَمَا وَكَذَبَا مُحِقَتْ بَرَكَتُ بَيْعِهِمَا، لیکن اگر دونوں ہی جھوٹ بولتے ہیں، خریدنے والا بھی اور بیچنے والا بھی نقائص بیان نہیں کرتا، چھپا لیتا ہے، ویسے تو شاید کہ چند روپے اس کو زیادہ مل جائیں، لیکن فرمایا محقت برکت بیعہما، ان دونوں کی بیع کی برکت کو اللہ مالک الملک توڑ کے رکھ دیتے ہیں. تو جھوٹ یہ بربادی کا سبب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا ومن ادعا دعوى كاذبة ليتكثر بها لم يزده الله إلا تلة، جو جھوٹے دعوے کرتا ہے تاکہ مال زیادہ اس کو مل جائے، مالک الملک اتنا ہی اس کو زیادہ فقیر بنا دے گا، اتنی ہی اس کے لیے ہلاکت کا سامان پیدا کر دے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. 3 ایسے بدبخت ہیں، اللہ مالک الملک قیامت کے دن ان سے ہم کلام نہیں ہوں گے، نہ ان کی طرف نظر رحمت ڈالیں گے اور نہ انہیں پاک کریں گے. ولهم عذاب أليم، ان کے لیے تو دردناک عذاب تیار کیا گیا ہے. صحابی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قلت من ہم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقد خابوا وخسروا، وہ تو خسارہ پانے والوں میں سے ہو گئے، وہ تو نقصان اٹھا گئے. سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ 3 لوگ وہ ہیں، المنان، المسبل، اپنی چادر کو، یہ جو کچھ پہنتا ہے مرد، اپنے ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والا، والمنان، اور احسان جتلانے والا، والمنفق سلعته بالحلف الكاذب، اور جھوٹی قسم اٹھا کر اپنا مال بیچنے والا، ایسا بدبخت ہے، احسان جتلانے والا
اور اپنی چادر کو ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والا ایسا بدبخت ہے کہ اللہ مالک الملک اس سے ہم کلام ہی نہیں ہوں گے، اس کی طرف نظر رحمت نہیں ڈالیں گے، اس کا تزکیہ بھی نہیں ہوگا، بلکہ اس کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اللہ مالک الملک ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو فرمایا، جھوٹ برکت کو ختم کر دیتا ہے، بلکہ بے برکتی کا سبب ہے دنیا میں، اور اخروی بے برکتی یہ ہے کہ وہ جہنم میں چلا جائے گا۔ ان الصدق يهدي الى البر وان البر يهدي الى الجنه وان الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صدیقا۔ سچائی نیکی کی طرف رہنمائی کرتی ہے، اور نیکی انسان کو جنت کی طرف لے جائے گی۔ انسان سچ بولتا رہتا ہے، یہاں تک کہ مالک الملک اس کا نام سچے لوگوں میں لکھ دیتے ہیں۔ وَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ، جھوٹ فسق و فجور اور برائی کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ، اور برائی انسان کو جہنم کی طرف رہنمائی کرتی ہے۔ وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَكْذِبَ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّابًا، انسان جھوٹ بولتا ہے، بولتا ہی رہتا ہے، جھوٹ کو اپنی عادت بنا لیتا ہے، یہاں تک کہ اللہ مالک الملک اس کا نام جھوٹے لوگوں میں لکھ دیتے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو جھوٹ سے بچائے اور سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں صدق لسان سے نوازے اور صدق عمل سے نوازے، اور مسلمانوں کو جھوٹ جیسی مہلک بیماری سے محفوظ فرمائے، اور اللہ مالک الملک ہمیں صادق اور امین کی رفاقت نصیب فرمائے۔ اقول ما تسمعون واستغفر اللہ العظیم الجلیل لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔